अस्सलाम वालेकुम भाइयों उनकी बहनों, तो क्या हाल चाल है। अच्छा, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को बताता चलूं कि फरूक खोखर ने लास्ट वार्निंग दे दी रजब भट्ट को। फरूक खोखर बता रहा है कि रजब भट्ट ने 295 परफ्यूम लॉन्च करके मजहब की तौहीन कर रहा है, जिसमें फरूक खोखर कह रहा है ये मजहब की हर बार तौहीन करता है और बाद में माफी मांग लेता है। अब मैं आपको रजब भट्ट की वीडियो दिखाता हूँ जिसमें रजब भट्ट 295 परफ्यूम लॉन्च करने की माफी मांग रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है जी रजब। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल ईमान रखता हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूँ। मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पाक और तमाम सहाबा कराम का दिल से एहतराम करता हूँ। कुछ दिन पहले मैंने अपना परफ्यूम 295 के नाम से लॉन्च किया था। इसमें मेरा हरगिज़ मकसद कानून नमूस रिसालत 295A 295C को मैं बिल्कुल इंकारी नहीं हूँ। मेरा बिल्कुल मकसद ये नहीं था कि मैं 295A या 295C जिस रिसालत के तहत ये लगती है कि मैं उसका इंकारी हूँ, नहीं, ऐसा बिल्कुल हरगिज़ नहीं है। मैं दिलो जान से कानून नमूस रिसालत को तस्लीम करता हूँ। जो शख्स भी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता है वो वाजिबुल कत्ल है। 295 परफ्यूम को लॉन्च करते हुए, उसकी मशहूरी करते हुए मेरे मुंह से ला इल्मी के तौर पे जो गलत अल्फाज निकले हैं, मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खड़ा होकर माफ़ी मांगता हूँ और तौबा करता हूँ। और साथ ही साथ मैं अभी ये ऐलान करता हूँ कि 295 परफ्यूम को मैं अभी डिसकंटिन्यू कर रहा हूँ, ख़त्म कर रहा हूँ। मेरे इन अल्फाज से अगर किसी मुसलमान की भी दिलजारी हुई है तो मैं आप सबसे भी माफ़ी मांगता हूँ और अल्लाह अपने और अपने हबीब के सदके मेरी तौबा को कबूल फरमाए और मुझे माफ़ कर दे। रजब की वीडियो तो आप लोगों ने देख ली, अब ये फरूक खोखर की वीडियो देखो। इसमें आप लोगों ने ये फैसला करना है कि रजब ने माफ़ी मांग कर सही किया कि नहीं। अस्सलाम वालेकुम। ये है तफसीली वीडियो। यार भाइयों, मैं पहले तो अपने उलमा कराम को, मौलाना साहब को, जितने भी हैं सबको ये रिक्वेस्ट करूँगा, हमारे बड़े हैं, कि हमारे पाकिस्तान में जो फितना है इसको ख़त्म करें। पाकिस्तान फितने को आप कानूनी तौर पर, मैं ये कभी नहीं किसी को कहूँगा कानून हाथ पे ले, लेकिन इसको सीरियस लें। बाहर की लड़ाई हम लड़ रहे हैं, आप अंदर की लड़ाई लड़ें। उस फितने को ख़त्म करें, उस फितने से जाके सवाल करें। ये क्या हुआ कि किसी भी मज़हब का मजाक बना लिया, कभी क्रिश्चियंस का बना लिया भाइयों का, कभी किसी मज़हब का बना लिया, फिर बाद में आखिर में माफ़ी मांग ली व्यूज़ हासिल करके। अब जी एक परफ्यूम लॉन्च हुआ है 295, मैं उसका नाम नहीं लूँगा, मैं कभी किसी का नाम नहीं लेता। तो आपको पता है 295C तो इन्हें रसालत को कहते हैं। फिर वो एक वीडियो क्लिप देखा, जो क्लिप की वजह से मैं भी इस टाइम रात उठा और वीडियो बनाई कि मेरे उस्ताद ने भी, जब आपके उस्ताद सिख और काफर होंगे, ठीक है, तो आप ही उसी को फॉलो कर रहे हो, हर मज़हब को बेइज्जत करी जा रहे हो। फिर माफ़ी, फिर माफ़ी, फिर क्या तुम मुझे तंग किया जा रहा है। तो माए बहनों वाले से आप आगे चले गए उस काम से ना, माए बहनों वाले से आप उससे आगे चले गए। तो टॉपिक हमने छोड़ दिया। दिखाओ बहनें, नचाओ बहनें, भेजो बहनें, दोस्त टच करो, वो आपकी मर्ज़ी है। तो जो लोग उसको सब्सक्राइब करते हैं वो भी शामिल है, अनसब्सक्राइब करें। नबी पाक पहले हैं, हमें उनकी जहाँ भी चली जाए, मैं 100 दफ़ा कुर्बान हो जाऊँ तो शायद वो काम होगा। अब ज़िंदगी का मकसद सिर्फ यही है कि बहुत मजाक बन गया हमारा, अब नहीं बनने दूँगा। मैं यहाँ बैठ के मैं 2 या 3 दफ़ा लाइव बैठा हूँ। जब ये मसला हुआ इंडिया सिख ने, एक ने, बाकी सिख ने नहीं, उसने अभी तो खाली बातें कर रहे हैं, किया तो उसने कुछ नहीं है। तो हमने तो फिज़िकली प्रैक्टिकली काम करके दिखाया ना, यहाँ बैठ के इंडिया में, एक नहीं 2-4 मुल्कों में। मैं फ़लस्तीन के लोगों को मिला हूँ, मैं सिर्फ उनके लिए दुआ भी कर रहा हूँ, माली तौर पे भी, और वैसे भी इशारा आप समझ गए, मैं उनके साथ हूँ और साथ दे रहा हूँ, मुलाकात भी हुई है। तो मैं अपने उलमा कराम से रिक्वेस्ट करूँगा कि इस फितने को कानूनी तौर पर रोकें, कानूनी जंग लड़े इसके साथ। लोगों को भी कहूँगा कि इसको अनसब्सक्राइब करें, इसको अनफॉलो करें। क्यों कि यार आप ऐसे बंदे को फॉलो करें तो आपको जो हमारा माशरा ख़राब कर रहा है, ठीक है। और मैं उसको भी बताना चाहूँगा कि अगर मैं यहाँ बैठ के इंडिया की 5-6 दफ़ा धरती, उनकी ज़मीन हिला सकता हूँ, तो ये तो मेरे लिए कोई चीज़ ही नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में मैं कानून को कभी भी हाथ में नहीं लेना चाहता। इसने कहा है कि मेरा उस्ताद भी कहता था मैं 295C मेरे पे भी लग गई है। खुदा का खौफ कर, जान देनी है। अजीब सा बंदा है। मैं अपने उलमा कराम से कहूँगा कि इस चीज़ को रोकें, हमारी पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है और इसने माशरा ख़राब कर दिया।
آپ یقین مانیں کہ تباہی پھیل دی ایسے معاشرے، چھوٹے چھوٹے بچوں کی، گھر کے لوگوں کی مائیں بہنیں بھی اب کہتی ہیں ہم بھی سامنے آئے، جس نے ان کے اس کو رشتہ دیا، میں ان پہ کیا کہوں، وہ انہیں نہیں پتا تو کہ مائیں بہنیں بیوی سامنے آ رہی، ان کو بھی غیرت نہیں آ رہی۔ کیا ہوا اس کورس کا جو میں نے سب سے پہلے میں ہوں جس نے کورس کا بتایا؟ نہیں ہوا نا، کیونکہ آپ لوگوں کو ٹھگا جا رہا تھا۔ اور جیسی عوام ویسے آپ لوگوں کے وہ ہے، کوئی جو بندہ اٹھتا ہے فیملی بنا لیتا ہے، آپ اس کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کے اپنے باپ بدلو گے، دادا بدلو گے؟ کس طرح آپ کہتے ہیں میں 295 سی میرے پہ لگا فخر سے، 295 اے لگا؟ او اللہ کے بندے، جیل نہیں دیکھی تو نے، حوالات نہیں دیکھی، قید نہیں دیکھی۔ میں پاکستان سے باہر جتنے فتنے ہیں ان کو سنبھالوں گا، پاکستان کے اندر تو آپ لوگ خود سنبھالیں قانونی طور پہ، اس کو نوٹس کریں۔ میں سب اپنے وکیل بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گا، اس کو دے پرچہ اس کا شوق پورا کریں 295 سی کا۔ ہر نبی پاک پہ میں کبھی بھی بات نہ کرتا۔ میرا دوست ہے ظفر سپاری، میرا بھائی ہے، جو اسے منع کیا ہے تو اس بارے میں نہیں بات کرنی، میں نے نہیں کی۔ لیکن جدھر نبی پاک کی بات ہے کہ میرے اندر خون جذبات، کیونکہ میرے والد صاحب کو علماء کرام سے ہر جگہ سے بہت پیار ہے، اور میرے جیسے 100 فرق، میں تو خاک بھی نہیں قربان نبی پاک پہ۔ تو اس فتنے کو روکیں۔ میں اپنے تشیع بھائیوں کو کہوں گا، اپنے علماء کرام کو کہوں گا۔ میری ملاقات ہوئی شہنشاہ حسین نقوی صاحب سے، میرے بزرگ ہیں، بھائی ہیں، میں ان کو بھی بتاؤں گا۔ دیکھیں اہل تشیع ہمارے بہت غیرت مند، بہت خوددار، بہت اچھے لوگ ہیں، یہ ان کو بھی بدنام کر رہا ہے۔ میرے ڈیرے پہ علم لگا ہوا ہے، میرے ڈیرے پہ کبھی ہم نے دیکھا کہ میں نے اس کے کوئی سوچ بھی نہیں سکتے، میں زیارتیں کی ہوئی ہیں اور پھر جاؤں گا انشاءاللہ۔ تو یہ دیکھیں نا، آپ اپنے آپ کو اہل تشیع ہو کر کے یہ تو سب کو بدنام کر رہا ہے۔ اللہ کے اہل تشیع جیسی غیرت مند لوگ ہے ہی نہیں دنیا میں۔ تو میں ان کو بھی کہوں گا کہ اس کو روکیں، قانونی طور پہ روکیں، قانون کو ہاتھ میں مت لے لیں، قانونی طور پہ اس کو روکیں۔ یہ فتنہ آگے بڑھتا جا رہا ہے، بڑھتا جا رہا ہے۔ ہر مذہب کے خلاف اس نے ویڈیو بنائی، ہر قوم کے خلاف اس نے ویڈیو بنائی، بعد میں معافی مانگ لیتا ہے جی، منڈیاں نیچے پھینک کے معافیا مانگ لیتے ہیں یہ لوگ جی۔ تو میں اپنے علماء کرام سے ریکویسٹ کروں گا جو ہمارے ایکٹیو ہیں کہ آپ اس فتنے کو سنبھالیں، باہر کے فتنے ہم پہ چھوڑ دیں۔ باہر میں فزیکلی کام کر رہا ہوں، میں ویڈیوز نہیں لگا رہا، لیکن میں ان بندوں سے ملاقات کی جن کی ویڈیوز بھی اپلوڈ نہیں ہو سکتی۔ پاکستان کے اداروں، پاکستان کی عزت کے لیے میری جان حاضر ہے، نبی پاک کے لیے 1 کروڑ دفعہ میری جان حاضر ہے۔ یہ 295 پرفیوم نہیں لانچ ہوگا، ہر دفعہ معافی مانگ لی، معذرت کر لی، اتنے بڑے دل نہیں ہمارے کہ ہم نبی پاک پہ کوئی بات کرے تو معاف کریں، ٹھیک ہے؟ اب وہ کیا کر رہا ہے سکھ، بیٹھ کے انڈیا میں ویڈیوز بنا رہا ہے اب وہ کسی کام کا نہیں رہا، ویڈیوز بنا رہا ہے۔ ایک دفعہ اس سے ایڈریس ہم نے نکلوایا منہ سے، وجہ ہیں کہ نہیں وجہ، لگے ہیں کہ نہیں اس کے گھر جا کے، کتنا ہمیں صبر کرنا پڑے۔ اور ہمارے اپنے پاکستانی بھائی اس کے ساتھ لڑکے لڑکیاں اس کے ساتھ بیٹھ کے ویڈیوز بنا لائیو میچ کھیل رہے ہیں چند پیسوں کے لیے، لعنت ہے ایسے پیسوں پہ۔ اور اس فتنے کو قانونی طور پہ روکیں، ہر مذہب کو خراب کر چکے۔ اب اس نے آخری ٹیگ نبی پاک کی پہ کر دیا، 295 سی ہے، اے ہے۔ او خدا کے بندے، تو نے ایک رات نہیں گزارنی، ایک رات کا سوری نہیں کاٹنی، ایک رات جیل میں نہیں گزارنی۔ ہر دفعہ معافی مانگ لیتے ہیں، ہمارے جذبات نہ اٹھا۔ میں اتنا بڑا دل نہیں ہے ہمارا کہ کوئی بندہ ہمارے پیغمبر پہ بات کرے۔ ہم بات کیا کریں، سوچے بھی تو ہم اس کو معاف کر دیں، نہیں معاف کریں گے۔ اب اس فتنے کو کا پکا حل سوچیں۔ اس فتنے کو یہ مائیں بہنیں دکھاتے اور اس کو مشہوری سمجھتے ہیں۔ جتنے لوگ سبسکرائب کریں یار، آپ بھی پھر اس میں شامل ہو۔ اگر اللہ رسول کو مانتے تو انسکرائب کرو، نہ اس گناہ میں شامل ہو، نہ اس کو فالو کرو۔ اور میں اب اس کو وارننگ نہیں دے رہا، پہلے میں نے اس کو وارننگ دے چکا تھا۔ اب میں صرف اس کو اتنا کہوں گا کہ ہر چیز کی معافی نہیں ہوتی میرے بھائی، ہر چیز کی معافی نہیں ہوتی۔ اب یہ کیس میں عوام کی عدالت میں چھوڑتا ہوں، اپنے علماء کرام کو چھوڑتا ہوں کہ آپ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کا حل نکال لیں۔ عوام کو بھی کہوں گا قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کا ساتھ چھوڑیں۔ قانون کو ہاتھ میں لیں گے تو ہمارے پاکستان کی بے عزتی ہوگی۔ باہر میں سنبھال لوں گا، پاکستان کے اندر آپ لوگ خود سنبھالیں۔ میں اپنے اداروں کو کہوں گا کہ اس کو سنبھالیں۔ یہ کس طرح 295 سیکھا، یہ آپ دیکھیں نا، یہ ایک بندہ جس کا دادا پردادے لکڑ دادے کا نام ہی نہیں پتا، وہ ایک دم اٹھ کے یہ آ گیا اور کہاں سے آیا اور کیا کام کر رہا ہے۔ اور جو لوگ اس کو مل رہے ہیں، بلا رہے ہیں، کر رہے ہیں، یار آپ لوگ بھی عجیب ہو۔
ایسے بندے کو بلا رہے ہو جو اپنی مائیں بہنیں دکھاتا ہے، مشہور ہے اس چیز پہ، اور اب ڈائریکٹ اس نے نبی پاک پہ اٹیک کر دیا. ہر اس نے ہر کاسٹ پہ، ہر قوم پہ، کرسچن بھائیوں دوستوں پہ، ہر نسل پہ اس نے اٹیک کیا. میں تشیع بھائیوں کو کہوں گا کہ اس کو آپ لوگ بھی روکیں، یہ سب کو بدنام کر رہا ہے.